अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक और आपके साथ मैं हूं मदीहा मसूद। नाजरीन, आप जानते हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान दुबई के एक रोज़ा दौरे पर है, जहां उन्होंने 7वीं आलमी हुकूमती कॉन्फ्रेंस में शिरकत की है और होस्ट कंट्री की लीडरशिप से भी वो मुलाकात करने जा रहे हैं। और इसी समिट में IMF की सरबराह से भी वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात हुई है। आप ये समझें कि अब फाइनल राउंड है कर्ज के हुसूल के लिए भी। तो दूसरी जानिब आपने सुना होगा कि वज़ीर-ए-आज़म ने मजबूत और खुशहाल पाकिस्तान के अपने विजन को पेश करके इन्वेस्टर्स को इंकरेज किया है कि वो पाकिस्तान आएँ और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों में अपनी इन्वेस्टमेंट भी करें। साथ ही साथ आप जानते हैं कि रियासत मदीना की भी बात की गई और चाइना की भी वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कई मिसालें भी दी गई हैं। IMF से कर्ज लेने से पहले ही आप जानते हैं कि मुल्क में महंगाई का एक तूफान है और अगर IMF से कर्ज लिया जाएगा तो फिर मुल्क में क्या सिचुएशन होगी, महंगाई कितनी बढ़ जाएगी, रुपए की कदर में कितनी कमी आएगी, डॉलर में कितना इजाफा होगा, क्या सिचुएशन होगी, इस पर भी हम डिटेल में बात करेंगे। और साथ ही साथ ये भी जिक्र करेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म जो UAE के दौरे पर है, ये दौरा कितना सूदमंद साबित होगा। जैसा कि वज़ीर-ए-आज़म ने इन्वेस्टर्स को इनकरेज किया है, क्या वो इनकरेज हो भी पाएंगे और पाकिस्तान क्या हब बने जा रहा है सरमायाकारी का। फिर आगे प्रोग्राम में हम बात करेंगे घरेलू सारिफिन की गैस बिलों में इजाफे पर भी। आप सोशल मीडिया पर आपने देखा होगा कि एक तूफान है, लोग पोस्ट कर रहे हैं अपने गैस के बिलों को कि किस कदर ज़्यादा इजाफा देखने को मिल रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने इंक्वायरी की हिदायत तो जारी कर दी है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पिछले साल अक्टूबर में इसी हुकूमत ने गैस की कीमतों में 10 से 143% इजाफा किया था। अगर इजाफा हुकूमत ने खुद किया था तो फिर इंक्वायरी हुकूमत किसके खिलाफ करने जा रही है, किन पॉइंट्स पर हुकूमत ने इंक्वायरी करनी है, इस पर भी हम बात करेंगे, क्योंकि अवाम तो परेशान है और अवाम तो हल ही चाहते हैं। तो आइए बढ़ते हैं अपने पैनल की जानिब। लाहौर स्टूडियो से साथ मौजूद हैं इरशाद अहमद आरिफ साहब, इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद है इजहारुल हक साहब, लाहौर से हमारे साथ होंगे तज्ज़ियाकार डॉक्टर हसन अस्करी साहब और प्रोग्राम में हमारा साथ देंगे अली सरवर नकवी साहब, साबिक सफ़ीर भी हैं। और आखिरी सेगमेंट के लिए हमारे साथ होंगे एनर्जी एक्सपर्ट शाहिद सत्तार साहब। तो आइए सबसे पहले हम बात करेंगे इरशाद अहमद आरिफ साहब से। इरशाद साहब, आपने भी सुना होगा आज के रोज़ वज़ीर-ए-आज़म ने समिट से खिताब करते हुए इन्वेस्टर्स को इनकरेज किया है कि वो आएँ, ये अपॉर्चुनिटी मिस ना करें। तो आपको क्या लगता है कि अरब ममालिक अब पाकिस्तान का मौशी हब बनने जा रहे हैं? देखिए, आज मैं वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर सुन रहा था। एक तो इस इमरान ख़ान को ये बहरहाल एक तखस्सुस या इनफरादियत हासिल है कि वो माजी के हुक्मरानों या सियासतदानों के मुकाबले में एक मुख्तलिफ नोयत का नैरेटिव लेके चल रहे हैं। वो पहला अपना तारुफ़ कराते हैं कि मैं सियासत में क्यों आया, और वो एक मकसद बयान करते हैं कि मैं किसी मकसद के तहत आया हूँ, ऐसे नहीं सियासत बराए सियासत करने के लिए, इक़्तिदार के हुसूल के लिए नहीं आया। वो शौकत खानम की बात करते हैं, क्रिकेट की बात करते हैं, पाकिस्तान के गरीब अवाम की बात करते हैं, और फिर उनको जो महरूमियाँ हैं, जो उनकी पसमानदगी की वजूहात हैं, वो उसका ज़िक्र करते हैं। यानी पाकिस्तान को एक ब्रांड के तौर पर एक ब्रांड एम्बेसडर पेश कर रहा है कि पाकिस्तान में क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, पाकिस्तान को किन किन शोबों में दुनिया के दीगर ममालिक से या तो अवलियत हासिल है या फिर ये है कि वो बेहतरीन एक रियासत है जहाँ सरमायाकारी हो सकती है, जो जहाँ तरक्की के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं, जहाँ मुनाफा मिलता है। और फिर वो मदऊ करते हैं सरमायाकारों को कि आप आइए यहाँ इन्वेस्ट कीजिए, मुनाफा भी कमाइए और इस मुल्क के गरीब आवाम के लिए कुछ खिदमत का जज्बा भी आप में होना चाहिए। तो मैं समझता हूँ ये एक मुस्बत बात है। अगर वो कामयाब रहते हैं तो वाक़ईतन पाकिस्तान की तारीख़ और पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है वो तब्दील हो सकता है, बशर्ते कि अवाम भी इस तब्दीली के लिए तैयार हों और इदारे जो हमारे हैं वो भी अपने अंदर एक तब्दीली लाएं, माजी से निजात हासिल करें। अली सरवर नकवी साहब, आप फरमाइएगा, जैसे कि वज़ीर ख़ारिजा से ये तनकीद की गई कि पहले तर्ज़ हुक्मरानी दुरुस्त नहीं था। इरशाद साहब कह रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत का तर्ज़ हुक्मरानी सही है, इनमें कन्विंसिंग पावर भी है, पाकिस्तान को अच्छे से बताया जा रहा है। तो क्या इन्वेस्टर्स भी कायल हो पाएंगे अब पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के लिए? देखिए, आपका सवाल जो है उसके दो पहलू हैं जी। एक ये कि जो बातें इमरान खान साहब हमारे वज़ीर-ए-आज़म वहाँ जाके कर रहे हैं और जो अपनी तकरीर में उन्होंने अपना बयानिया दिया है वो बहुत ही अच्छा है। जैसा कि अभी बताया जा रहा था, हमारे जो दूसरे कॉलीग हैं वो जो बता रहे थे, और वो एक बहुत ही क्रेडिबल यानी यकीन करने वाला बयानिया है जिसको जो बाकी बाहर के लोग सुनेंगे वो उससे मुतासिर होंगे। लेकिन दूसरा पहलू जो कि जिसका मैं जिक्र कर रहा था वो ये है कि
हमें इम्प्लीमेंटेशन भी करनी होगी। देखिए, गुफ्तगू अपनी जगह है, परसुएशन अपनी जगह है, लेकिन फिर ऑन द ग्राउंड जब इन्वेस्टर यहाँ आता है तो वो देखता है कि यहाँ पे सूरत हाल क्या है, उसको कितनी आसानियाँ मुहैया हैं, वो क्या कुछ वहाँ यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकता है, कौन कौन सी फील्ड्स में इन्वेस्टमेंट कर सकता है, बहुत सी बातें हैं। तो वो सारा कुछ भी हमें दुरुस्त करना होगा। और इंशाअल्लाह अगर ये हुकूमत का इरादा है, अज़म मजबूत है, तो वो काम भी ये करेगी। बिल्कुल, जितनी मजबूत गुफ्तगू है उतना मजबूत कदम भी मौजूदा हुकूमत को उठाना है। ठीक है, अली सरवर नकवी साहब आपका टेक आ गया। डॉक्टर हसन अस्करी साहब, आप फरमाएगा कि जैसे कि अली सरवर नकवी कह रहे थे कि गुफ्तगू अपनी जगह, अब वक्त है इम्प्लीमेंटेशन का। अब अगर हुकूमत अच्छे से कन्विंसिंग पावर रखती है, कन्विंस कर भी सकती है, तो फिर इन्वेस्टर्स भी आएंगे, तो अवाम को भी फिर तैयार रहना चाहिए और साथ देना चाहिए। बिल्कुल बात सही है कि जहां एक तरफ आप इनकरेज करते हैं, जो कि इमरान खान इनकरेज कर रहे हैं बाहर के इन्वेस्टर्स को, और इन्वेस्टमेंट के साथ साथ वो टूरिज़म की बात भी कर रहे हैं, और टूरिज़म के हवाले से रिलीजियस टूरिज़म को भी वो एम्फसाइज़ कर रहे हैं। जब हेड ऑफ गवर्नमेंट की तरफ से ये बातें रेज़ हों तो बाहर इसकी तरफ तवज्जो डेफिनेटली होती है कि लोग सोचेंगे कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट की जाए, पाकिस्तान को विज़िट किया जाए। तो इसमें ये है कि ग्रेजुअली लोग आएंगे, बतदरीज लोग आएंगे इन्वेस्टमेंट के लिए, क्योंकि यहाँ आके वो देखेंगे, जैसा अभी अली सरवर नकवी साहब ने कहा, कि क्या ग्राउंड पे चीज़ें तब्दील हुई हैं, उनके काम करने में। इनिशियल इन्वेस्टमेंट करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की हुकूमती डिपार्टमेंट से आपको परमिशन या क्लियरेंस लेनी पड़ती है। उसके अलावा बिजली, पानी और गैस और सड़कें, ये फैक्टर भी काउंट करते हैं। तो ये सब चीज़ें देखी जाएंगी, और उसके बाद ग्रेजुअली इन्वेस्टर्स जो है वो पाकिस्तान आता है और आएगा। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की अपनी मार्केट इतनी बड़ी है। उसके अलावा पाकिस्तान से आप बाआसानी जो गल्फ़ स्टेट्स हैं, मिडल ईस्टर्न गल्फ़ स्टेट्स हैं, उनमें बड़ी आसानी से चीज़ों को भेज सकते हैं। तो हमारा ख्याल यह है कि अरब इन्वेस्टर यहाँ ज़रूर आएगा, क्योंकि वो अरब ममालिक, गल्फ़ रीजन और पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पे कवर कर सकता है। ठीक है, आपको लगता है कि गल्फ इन्वेस्टर्स यहाँ पर आएंगे और वो कन्विंस्ड भी हैं। ठीक है, आपका टेक आ गया। इजहारुल हक साहब, आप बताएगा, गुफ्तगू अपनी जगह, अब इम्प्लीमेंटेशन का वक्त है। कन्विंसिंग पावर तो है गवर्नमेंट के पास, और जैसा कि डॉक्टर हसन अस्करी साहब फरमा रहे हैं कि गल्फ जो है वो इन्वेस्ट करेगा। आपको क्या लगता है कि वाकई गल्फ इन्वेस्ट करेगा या नहीं? देखिए मदिया, ये गल्फ़ में जो आज वज़ीर आज़म गए हैं, इसके दो पहलू हैं हमारे जो ताल्लुक़ात हैं गल्फ़ के साथ। पहला पहलू जो है वो तो बड़ा खुशकुन है, क्योंकि पिछले जो वज़ीर आज़म थे नवाज़ शरीफ साहब, और वो वज़ीर ख़ारजा भी थे, उनके ज़माने में ये ताल्लुक़ात जो थे ये बहुत नीचे की सतह पर चले गए थे। यहाँ तक कि पाकिस्तान में हम लोग ये आम बात करते थे कि मोदी जो है उसने बहुत गलबा हासिल कर लिया है। वो ज़्यादा चूँकि एक्टिव भी था नवाज़ शरीफ के मुकाबले में, और वहाँ जब वो गया था तो उसको बहुत पजीराई मिली थी। तो इमरान खान साहब की ये कामयाबी तो मुसल्लमा है कि आकर उन्होंने ताल्लुकात को नए नहज पर डाला है। ये उनकी चौथी मुलाकात है। चार्ज लेकर पिछले साल अगस्त में वो 2 दफ़ा गए, फिर अभी जनवरी के शुरू में वहाँ के जो शहज़ादे हैं प्रिंस, वो आए और एक टास्क फोर्स बनी जो दोनों के ताल्लुकात को, मुल्कों को वो ज़्यादा करेगी इम्प्रूव। ये अब जो उनका विज़िट है ये चौथा है। ये तो एक बड़ा खुशकुन पहलू है हमारा। लेकिन दूसरी तरफ हमें ये भी देखना चाहिए कि हमारे जो ताल्लुकात बेहतर हो भी रहे हैं तो वो बराबरी का पहलू नहीं है। हम रिसीविंग एंड पर हैं, वो गिविंग एंड पर हैं। उन्होंने हमें 9 बिलियन डॉलर का तो एक उन्होंने हमें ऑयल का पैकेज दिया है, और 3 बिलियन डॉलर उन्होंने हमें बैलेंस ऑफ पेमेंट ठीक करने के लिए हमारे स्टेट बैंक पे रखे हैं। तो हमें ये भी ज़हन में रखना चाहिए कि उनका हाथ बहरहाल देने वाला है, हमारा हाथ लेने वाला है। अब ये कब तक हम लेते रहेंगे और कब तक दूसरों से मांगते रहेंगे? ये तो पैसे हमें एड की सूरत में मिलने चाहिए या बराबरी की सतह पर इन्वेस्टमेंट की सूरत में मिलने चाहिए, ये एक अलग सवाल है। ये तो बहरहाल जहाँ ये बहरहाल हमें हाईलाइट ज़रूर करना चाहिए कि ताल्लुकात को इमरान खान साहब बेहतर कर लिया है, उन्होंने ऊपर ले गए हैं। ये एक कामयाबी है बहरहाल, और ये एक रोशन है पहलू इसका
اب دوسری جو ہے کہ انویسٹمنٹ دوسرے ملک کا آ کر اگر ان کے جو پرائیویٹ انویسٹرز ہیں وہ جب انویسٹمنٹ کریں گے تو تب ہماری جو تعلقات ہیں وہ برابری کے لیول پر آئیں گے۔ میں علی سرور نقوی صاحب سے پوچھنا چاہوں گا، دیکھیے جی، جو انویسٹر کے لیے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہوتی ہے کہ جی وہاں کسی ملک میں اپورچونٹی کیا ہے، نمبر ون، وہاں کے قوانین جو ہیں مجھے کتنا فیسلیٹیٹ کرتے ہیں، وہاں کے انوائرمنٹ کتنا مجھے فیسلیٹیٹ کرتی ہے، وہاں کی حکومت مجھے کتنی فیسلیٹیٹ کرتی ہے، بیوروکریسی، اور اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جی میں جائز طریقے سے منافع کما بھی سکتا ہوں اور بیرون ملک منتقل بھی کر سکتا ہوں۔ آپ چونکہ طویل عرصے تک رہے سفارتکار کے طور پر، پاکستان میں اس وقت جو صورتحال ہے، کیا صرف عمران خان کے کہنے سے لوگ آئیں گے تو آگے ہمارا جو سرخ چیتا ہے وہ ختم ہو چکا ہے، ہمارے جو سفیر ہیں بیرون ملک وہ ان کو اٹیکٹ کریں گے اور یہاں اندرون ملک جو بیوروکریسی ہے وہ ان کو فیسلیٹیٹ کرے گی؟ اس حوالے سے علی سرور نقوی صاحب آپ کا کیا تجربہ ہے اور کیا سمجھتے ہیں کہ کیا امید کی جا سکتی ہے؟ دیکھیے، ہمیں اس کو بہت ایک ریئلسٹک انداز میں دیکھنا چاہیے۔ ہمارے ہاں ریڈ ٹیپزم جس کا آپ نے ذکر کیا، لال فیتا، وہ کافی حد تک ابھی بھی رائج ہے اور اس چیز کو ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کل وزیر اعظم صاحب نے سول سروس ریفارمز کی بھی بات کی ہے۔ سول سرونٹس جو ہیں وہ اصل میں ان کے دو تین مسئلے ہیں۔ ایک تو ان کو اب خوف ہے کہ کوئی ایکشن وہ لیں گے تو ان کو اس کے کوئی خمیازہ بھگتنا پڑ جائے گا تو مشکل ہوگی، اور وہ ان ایکشن بغیر کچھ کیے ہوئے وہ بیٹھے رہتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں اس میں زیادہ سیف ہیں۔ تو آپ کو ایک تو ان کے لیے کلائمیٹ آف کانفیڈنس پیدا کرنی پڑے گی، دوسرے ان سے کام لینا پڑے گا۔ صلاحیت ہمارے ہاں سول سروس میں ابھی بھی ہے، لیکن اس کو اگنائٹ کرنا، ٹریگر کرنا، اس کو کسی طرح سے پھر سے دوبارہ متحرک کرنا، وہ کام ابھی حکومت کو کرنا ہے۔ اور اگر وہ ہوتا ہے تو ہمارے ہاں میرا خیال ہے کہ مواقع بھی بہت ہیں اور اسکوپ بہت ہے، مارکیٹ بڑی ہے، تو ہمارے لیے بہت سے ایسے پازیٹیو فیکٹرز ہیں جو کہ بہتری لا سکتے ہیں۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت اقدامات تو کرنا چاہتی ہے، اب آئی ایم ایف سے قرض بھی اسی صورت میں لیا جا رہا ہے، لیکن آئی ایم ایف سے قرض لینے سے پہلے مہنگائی کا بھی ایک طوفان ہے۔ اب عوام الگ یہ سوال کریں کہ اب قرض لیا جائے گا پھر ان کا حال کیا ہوگا؟ اظہار صاحب آپ بتائے گا پھر عوام کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں جی، پہلے تو میں یہ عرض کروں حسن عسکری صاحب کی خدمت میں بہت ادب کے ساتھ کہ ایسا بالکل نہیں ہے کہ سینئر بیوروکریٹ بجلی اور گیس کا بل نہیں دے رہے۔ صرف جو لوگ وزیر اعظم کے دفتر میں یا ایوان صدر میں تعینات ہوتے ہیں ان کو تھوڑا سا ریلیف ملتا ہے، 100% نہیں ملتا۔ باقی جتنے ہیں فیڈرل سیکریٹریز ہیں، جوائنٹ سیکریٹریز ہیں، ایڈیشنل سیکریٹریز ہیں، فارن آفس کے لوگ ہیں، سب بجلی کا، گیس کا، پانی کا بل اپنی جیب سے دیتے ہیں۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے، نقوی صاحب نے بھی بات کی، ارشاد صاحب نے بھی بات کی، اب میں مثال دیتا ہوں کہ ٹریڈ کو انہینس کرنے کے لیے منسٹری آف کامرس جو ہے وہ بہت ضروری ہے، لیکن اس میں ایک خاص گروپ جو ہے بیوروکریسی کا صرف وہ نہیں کام کرتا، اس میں کامرس اینڈ ٹریڈ کے لوگ بھی ہیں جو جن کا یہ مدر وہ ہے ایک لحاظ سے ڈپارٹمنٹ، لیکن وزیر اعظم نے جو ٹاسک فورس بنائی ہے اس میں ان کی نمائندگی ہی نہیں ہے۔ تو جب تک ہم بیوروکریسی کے تمام حصوں کو ساتھ لے کر نہیں چلیں گے، بیوروکریسی جو ہے وہ انکریج نہیں ہوگی۔ اب جو باہر سے انویسٹر آئیں گے ان کے لیے یہ تو بالکل ٹھیک ہے کہ فضا پہلے سے زیادہ مثبت ہے، اب حکومت کے عمائدین اپنا حصہ نہیں مانگیں گے، لیکن ایک مسئلہ ہے گیس کا اور بجلی کا۔ جب تک ہماری یوٹیلیٹیز جو ہیں وہ مسلسل بحال نہیں ہوگی، ان میں پروڈکشن نہیں ہوگی، پروڈکٹیویٹی نہیں ہوگی، ان کے ریٹس اچھے نہیں ہوں گے، تو تب تک جو ہے انویسٹر وہ کو بہت زیادہ کام یہاں پر آ کر خوش نہیں ہوگا، کیونکہ انویسٹمنٹ کے لیے آپ کو یوٹیلیٹیز، سروسز،
ٹیکس انسپیکٹرز بالکل کا ماحول، انویسٹمنٹ کے لیے آپ کو پراپر inspection، گراؤنڈ یہ مہیا ساری کیا جائے چیزیں تبھی جو تو ہیں کوئی یہ پاکستان مثبت میں آئے گا اور چاہیے یہاں ہوتی پر فل فلیج انویسٹمنٹ کرے گا. ٹھیک ہے, آئی ایم ایف قرض کا حصول فائنل راؤنڈ میں پہنچ گیا ہے, اس کے کیا فوائد ہیں اور کیا نقصانات ہیں, اسی پر بات کریں گے چھوٹے سے بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ارشاد صاحب, شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پہلے کی جو حکومت ہے ان کی طرز حکمرانی صحیح نہیں تھی اور موجودہ وزیراعظم جو ہیں وہ اس میں بہتری لانے کی کوشش کریں گے. جیسا کہ باقی مہمان بھی یہی کہہ رہے تھے کہ نواز شریف اتنے ایکٹیو نہیں تھے, لیکن عمران خان کافی ایکٹیو بھی ہیں اور سب سے پہلے انہوں نے عرب ممالک کا رخ کیا, ان سے روابط بہتر کرنے کی بھی کوشش کی. تو یہ نئے معاشی ہب کی جو ہم بات کریں اس میں کتنی بہتری کے چانسز ہیں؟ نہیں, میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ میاں نواز شریف صاحب ایکٹیو نہیں تھے. وزیر خارجہ کے طور پر وہ ایکٹیو نہیں تھے, وزیر اعظم کے طور پر تو تھے, لیکن پرابلم یہ تھا کہ ان کی جو ترجیحات تھیں وہ قدرے مختلف تھیں اور اس میں پرسنل ٹچ بہت زیادہ ہوتا تھا. مثال کے طور پر یہ یو اے سے جو تعلقات خراب ہوئے, اس کی کوئی بظاہر وجہ آج تک ہمیں نہیں سمجھ آ سکی. جب آپ نے سعودی حکومت سے وعدہ کیا کہ جی ہم آپ کی مدد کریں گے, جو کچھ آپ عرب جو بحران پیدا ہو گیا تھا یمن کے حوالے سے, وعدہ کر کے آ گئے اور پھر اس ایشو کو آپ نے اپنی سر سے ٹالنے کے لیے اسمبلی میں بھیج دیا, پارلیمنٹ میں, اور وہاں ڈیبیٹ شروع کرا دی, اور خواجہ آصف صاحب نے ایسی باتیں بھی کر ڈالی جو کہ نہیں کہنی چاہیے تھیں. اس سے ناراض ہوئے سعودی عرب بھی اور یو اے بھی کہ اگر آپ ہماری مدد نہیں کرنا چاہتے آپ معذرت کر لیں, کوئی برا نہیں, لیکن آپ ہمیں رسوا کرنے کی کوشش نہ کریں. اس پہ ریئیکشن آیا اور اس کے نتیجے میں پھر وہاں مودی کو بلایا گیا اور وہاں ایک بہت بڑا ریسیپشن ہوا جیسے ہمارے تعلق. پھر میاں نواز شریف صاحب نے یہاں جو شکار کے لائسنس ہوتے تھے اس میں بھی پسند ناپسند شروع کر دی, وہ بھی ایک وجہ بنی ہمارے تعلقات میں خرابی کی. کچھ سمجھ نہیں آتا تھا کہ جی کسی ملک کو ترجیح دی جا رہی ہے, کسی ملک کو پس پوش ڈالا جا رہا ہے, اور وہاں آپ کا کاروبار بھی ہے, اپنے صاحبزادگان کا کاروبار بھی وہاں آپ کر رہے ہیں, آپ نے وہاں کا اقامہ بھی لیا ہوا ہے, اور تعلقات کو خرابی کو ناقابل فہم بات ہی. ارشاد صاحب, اس کی وجہ یہ تھی جی اس کی وجہ آپ درست فرما رہے ہیں, لیکن میرے خیال میں اس کی وجہ یہ تھی کہ میاں نواز شریف صاحب کو ادراک نہیں تھا ان چیزوں کا. ان کا مائنڈ سیٹ بڑا عجیب تھا, انہیں انٹرنیشنل حالات کا علم بھی نہیں تھا, اور ان کی سوچ بڑی نیرو تھی, ان کو کسی چیز کا علم نہیں تھا. اس لیے وہ اپنی ایک قبائلی سردار کی طرح سارا کاروبار مملکت چلاتے تھے. نہیں دیکھیں اظہار صاحب, یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ جو ان کا کاروبار وہاں تھا بچوں کا یو اے میں, وہاں ان کو کوئی کاروباری رقابت کا سامنا کرنا پڑا ہو, یہ بھی تو سوچا جا سکتا ہے. لیکن جو بھی وجہ تھی, عمران خان صاحب اس پرسیپشن کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور انہوں نے یہ نہیں کیا کہ ترکی کے ساتھ, چونکہ میاں نواز شریف صاحب کے اردوان سے ذاتی تعلقات بن گئے تھے, انہوں نے اپنے صاحبزادی کی شادی میں بھی ان کو گواہ بنا لیا, تو پھر ترکی سے تعلقات بہتر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, یا سعودی عرب سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے, یا قطر میں ان کا کاروبار تھا ماضی میں. تو انہوں نے اس بات کو مد نظر نہیں رکھا, صرف یہ دیکھا کہ پاکستان کا مفاد اس میں ہے اور اس کا ہمیں فائدہ ہو رہا ہے اور ہر طرف سے ہمیں اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس خارجہ پالیسی کی وجہ سے, اس رویے کی وجہ سے پاکستان کو بھی فائدہ ہو رہا ہے اور موجودہ حکومت بھی بینیفیشری ہے. بالکل. علی سرور نقوی صاحب, آپ کیا اس میں ایڈ کرنا چاہیں گے جو موجودہ اور پچھلی حکومت کا کمپیریٹیو انالیسس ہو رہا ہے؟ دیکھیے, میں تو سمجھتا ہوں, مجھے ہمارے بھائی ہیں اور دوست ہیں جو ابھی بتا رہے تھے, میرا نظریہ کچھ اور ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو پارلیمنٹ میں یمن کا معاملہ وزیر اعظم نواز شریف لے گئے تھے وہ درست تھا. یعنی پہلے بہت سے ایسے فیصلے ہوئے ہیں, اور بعض فیصلے میں نے خود اپنے سروس کیریئر میں دیکھا ہے, جس میں کہ قوم کی رائے اور پارلیمنٹ جو کہ قوم کو ریپریزنٹ کرتی ہے اس کی رائے, اس کی سوچ اس میں آتی نہیں ہے, خود سے فیصلے ہو جاتے تھے. تو یہ اپروچ میرا خیال ہے صحیح ہے, اور یہ ہمارے اصولی ایک موقف کے مطابق تھا. وہ کیا ہے کہ ہم عرب ڈسپیوٹس میں کبھی
शरीक नहीं होते हैं, हम कभी इंटर मुस्लिम इंटर अरब डिस्प्यूट्स में शरीक नहीं होते हैं। तो उसके मुताबिक ये फैसला था कि यमन में हम ट्रूप्स नहीं भेज सकते। अच्छा, अब बात यह है कि ये नवाज शरीफ का वैसे जो फॉरेन पॉलिसी अप्रोच था उससे मैं एग्री करता हूं कि उनके यहाँ कोई सिस्टम नहीं था, कोई एक लॉजिकल अप्रोच नहीं थी, वो विम्सिकल और बहुत ही मनमानी किस्म की बातें करते थे या एक्शंस करते थे जो कि गलत होता था। और पाकिस्तान की उसकी वजह से स्टैंडिंग सारे यूएई में, सारे अरब ममालिक में, सऊदी अरब में काफ़ी, जब ये लोग खुद इनके ज़ाती इंटरेस्ट इन्वॉल्व थे तो जाहिर है कि काफ़ी नीचे गिर गई। और उसको अब इमरान खान अगर सही तरह से इसको डील करेंगे तो उस काफ़ी हमारी स्टैंडिंग को बेहतर कर सकते हैं, और मेरा ख्याल है कर रहे हैं। हसन अस्करी रिजवी साहब से अगर ये सवाल किया जाए एक एनालिस्ट के तौर पर, उनका चूँकि बहुत गहरी नज़र है उनकी, इस वक्त हम अमलन जो है वो यूरोप और अमेरिका से थोड़ा सा हमारा झुकाव जो है उसके मुकाबले में चाइना, रशिया, अरब कंट्रीज़, मुस्लिम कंट्रीज़ की तरफ है, और हम महसूस कर रहे हैं एक आम लेमैन के तौर पर कि जी हमारी ये पॉलिसी थोड़ी सी उसमें शिफ्ट आ रही है। तो हसन अस्करी रिजवी साहब से भी मैं गुजारिश करूंगा, फिर अली सरवर नकवी साहब भी अपने तजर्बा की रोशनी में, कि क्या ये बेहतर फ़ैसला है हमारा? देखिए, ये शिफ्ट तो बिल्कुल पॉलिसी में आ रही है। पाकिस्तान की अब कोशिश है कि फ़ॉरेन पॉलिसी के ऑप्शंस को एक्सपेंड किया जाए, और जिन ममालिक से हमारा मसला पैदा हुआ था, जिस तरह गल्फ़ स्टेट्स की बात हुई है, एक स्टेज पे सोवियत यूनियन और अब रशिया के साथ मामलात ख़राब थे, कुछ ठंडे भी रहे, उधर भी अब एक तवज्जो है, चीन के साथ नई हाइट्स हमें नज़र आती है। और ये इसलिए भी ज़रूरी है कि इंटरनेशनल सिस्टम जो है ना, इस वक्त एक यूनिपोलर नहीं है, यानी एक अमेरिका या यूरोप ही मरकज़ नहीं रहा है इंटरनेशनल सिस्टम का। अब इंटरनेशनल सिस्टम के बहुत से मराकज़ उभर आए हैं, एशिया के अंदर हैं, मिडल ईस्ट के अंदर भी हैं। तो पाकिस्तान अब कोशिश ये कर रहा है कि जितने भी नए मराकज़ उभर रहे हैं उन मराकज़ के साथ अपने रवाबत रखे जाएं, ताकि पाकिस्तान की जो चॉइसेस हैं, पाकिस्तान के जो ऑप्शंस हैं वो बढ़ जाएं। दूसरा ये है कि चूँकि पाकिस्तान का एक फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट है, इसमें लोन्स की बात है, इसमें डेफिसिट, बजट डेफिसिट है, ट्रेड डेफिसिट है, इसको भी एड्रेस करने के लिए आपको बैनुल-अक़वामी ताउन की ज़रूरत है, जो कि एक मल्टीपल अप्रोच ही से हासिल होगी। लेकिन सबसे अहम चैलेंज ये है कि जो पाकिस्तान को अब इकोनॉमिक ब्रीदिंग स्पेस मिली है इंटरनेशनल लेवल से, क्या हम उस ब्रीदिंग स्पेस के अंदर अपनी अंदरूनी इकोनॉमी को अपने पाँव पे खड़ा कर सकते हैं? ये वो सवाल है जिसको इमरान खान को प्रायोरिटी की बुनियाद पे चलाना चाहिए, क्योंकि जब तक आपकी इकोनॉमी के डोमेस्टिक ऑप्शंस नहीं बढ़ते, आपकी फॉरेन पॉलिसी के ऑप्शन भी कंस्ट्रेंट रहते हैं। बिल्कुल। इजहार साहब, आप बताइएगा कि पाकिस्तान अपने तौर पर कोशिश तो कर रहा है कि पाकिस्तान उभर कर सामने आए, दोस्त ममालिक से राब्ते भी किए जा रहे हैं, कहीं पर इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है तो कहीं पे कर्ज की बात हो रही है, कर्ज बिलाखिर लौटाना तो है, इंक्लूडिंग IMF। तो इससे फिर बाकी फर्दर इम्पैक्ट क्या होगा? महंगाई जो पहले से ही ज्यादा है ये तो मजीद बढ़ेगी, आवाम को भी मेंटली प्रिपेयर रहना चाहिए, लेकिन हम देखते हैं कहीं ना कहीं कमी तो आवाम ही छोड़िए, आवाम को बिल्कुल सपोर्ट करना चाहिए मौजूदा हुकूमत को। और हाँ, इसमें थोड़ा सा आप ज़रा अगर इजाफा कर सकें कि इजाज़ साहब कि क्या IMF से कर्ज लेकर हम महंगाई बढ़ाएंगे या हम महंगाई को रिड्यूस करने की कोशिश करेंगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि इमरान खान साहब जो हमारे फॉरेन रिलेशंस का एस्पेक्ट है उसमें ये 5-6 महीने की मुद्दत कोई बड़ी मुद्दत नहीं है। ये हम अंदरूनी हालात के तनाज़ुर में तो कह सकते हैं कि 6 महीने हो गए हैं, महंगाई है, ये है, वो है, जो आम बातें हैं लेमैन की। लेकिन देखें, बहुत कम अरसे में इमरान खान साहब ने हमारी जो फ़ॉरेन ताल्लुकात का सारा सिलसिला है उसको तब्दील कर डाला, उसमें नया वो पैराडाइम लाए, नई शिफ्ट लाए। तो एक तो ये उनको क्रेडिट हर हाल में देना चाहिए। अब दूसरा जो आपका सवाल है कर्ज़ का, तो कर्ज़ जो है वो हम मजबूरन ले रहे हैं।
ٹھیک ہے، ہم خود کہتے ہیں، میں بھی تنقید کرتا ہوں کہ آپ ہر وقت یہ نہ کہیں کہ پچھلی حکومت نے یہ کیا ہے، لیکن جہاں تک قرضوں کا معاملہ ہے تو کوئی چارہ نہیں ہے سوائے یہ کہنے کے کہ پچھلی حکومتوں نے جو قرضے لیے ہیں وہ اب ہمیں لوٹانے ہیں۔ اچھا، پھر یکدم آپ اپنی معیشت کو بیرونی ملکوں کے قرضوں سے آزاد نہیں کر سکتے۔ ارشاد عارف صاحب نے جو بات کی ہے آئی ایم ایف کی، میرا خیال ہے کہ جب آپ آئی ایم ایف سے قرضہ لیں گے تو تھوڑی سی مہنگائی ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہمیں سعودی عرب، چین یا دوسرے ملک قرضہ دیتے ہیں تو دے ڈونٹ پوک دیئر نوز انٹو آر افیئرز، لیکن آئی ایم ایف جو ہے وہ پھر یہ بھی کہتا ہے کہ یوٹیلیٹیز کے ریٹ اس طرح کریں، ٹیکسز کو اس طرح کریں، تو وہ تو مہنگائی آئے گی۔ اب میں ایک جملہ معترضہ کہتا ہوں، شاہ صاحب نے، نقوی صاحب نے بڑی دلچسپ بات کی کہ یمن کا مسئلہ جو تھے وہ جب اسمبلی میں لے کر گئے تو اس میں سے ہمارے لیے خیر کا پہلو نکلا۔ بالکل درست بات ہے، لیکن یہ خیر کا پہلو بائی ڈیفالٹ نکلا ہے، بائی ڈیزائن نہیں نکلا۔ دوسرے جو مسائل تھے جن میں ان کا اپنا انٹرسٹ تھا وہ کبھی پارلیمنٹ میں لے کر نہیں گئے۔ یہ غالباً چونکہ وہ وعدہ کرائے تھے، جب یہاں آئے تو جو ہماری قوتیں ہیں اور حساس اور فارن آفس جو ہے، اب پاکستان کے پاس یہی آپشن ہے کہ اس کے آئی ایم ایف کے پاس جانا ہی ہے۔ مہنگائی کا تو آلریڈی طوفان ہے، جب آئی ایم ایف سے قرض لیا جائے گا، اظہار صاحب کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی تھوڑی سی بڑھے گی۔ آپ کو کیا لگتا ہے، تھوڑی سی بڑھے گی یا عوام کو عادت ہے؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ مہنگائی تو ہے اور بڑھ رہی ہے، لیکن کوئی اتنی بھی نہیں بڑھ رہی۔ آپ اس کو طوفان کہہ رہی ہیں، میں سمجھتا ہوں طوفان تو ذرا زیادہ اسٹرانگ لفظ آپ استعمال کر رہی ہیں۔ ابھی مہنگائی بڑھی تو ہے لیکن اتنی زیادہ نہیں ہے۔ اچھا، ایک تو یہ، دوسرے آئی ایم ایف جو ہے وہ ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے جس میں ہم بھی شریک ہیں، ہم بھی آئی ایم ایف میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، البتہ اتنا زیادہ نہیں کرتے لیکن کرتے ہیں، اور ہم شیئر ہولڈر ہیں آئی ایم ایف میں۔ تو ہم آئی ایم ایف ہمارا بینک ہے، اگر ہم حبیب بینک کے پاس جاتے ہیں یا یونائٹڈ بینک کے پاس جاتے ہیں قرضہ لینے تو وہ ایک نارمل سی چیز ہے آج کل کی دنیا میں۔ تو آئی ایم ایف سے بورو کرنا میں سمجھتا ہوں کہ درست ہے، کیوں کہ ایک تو آپ کو کچھ لون جو چاہیے ہوتا ہے وہ ملتا ہے، دوسرے آپ کی باقی کریڈٹ انسٹیٹیوشنز دنیا میں جتنی اور ہیں ان میں آپ کی سٹینڈنگ اچھی ہو جاتی ہے۔ یعنی ارجنٹینا نے $50 ارب کا ابھی کیا $50 بلین کا لون لیا ہے آئی ایم ایف سے، تو ہم تو اس سے کہیں کم اس وقت لینا چاہیں گے۔ ٹھیک ہے، سچویشن کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ کو صحیح لگ رہا ہے آپ کے پاس پاکستان جا رہا ہے، اس آپشن کو اویل کرو، یہ پاکستان کے لیے سود مند ہی ثابت ہوگا۔ سابق سفیر علی سرور نقوی صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ابھی لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے گیس کی قیمتوں میں اضافہ، عوام پریشان، حل کیا ہے؟ ویلکم بیک۔ گھریلو صارفین کے گیس بلوں میں اضافہ، وزیراعظم نے نوٹس لے لیا ہے اور اس کی انکوائری کے احکامات بھی جاری کر دیے ہیں، اور اسی ٹاپک پر ڈسکس کرنے کے لیے انرجی ایکسپرٹ شاہد ستار صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا۔ شاہد صاحب، ویلکم ٹو دا شو۔ لیکن میں سوال کروں گی ارشاد صاحب سے۔ ارشاد صاحب، وزیراعظم نے گیس کی قیمتوں میں یہ اضافہ غیر مناسب قرار دیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اسی حکومت نے پچھلے سال اکتوبر میں 10 سے 143% گیس کی قیمتوں میں اضافہ کیا تھا۔ تو انکوائری کا جو احکامات جاری کیے گئے، انکوائری عوام کو بھی مدد دے گی؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے وہ حکومت کیسے آگے چلے گی یا گورننس بہتر کرے گی جو سوشل میڈیا سے یا الیکٹرانک میڈیا سے یا پرنٹ میڈیا سے مرعوب ہو کر ایسی دباؤ کا شکار ہو جاتی ہے، ڈیفنس پہ آ جاتی ہے۔ آپ نے گیس کی قیمتیں اس لیے بڑھائیں کہ پچھلے 2-2.5 سال سے یہ ڈیو تھی، اور سابقہ حکومت نے صرف اپنی سیاسی مقبولیت برقرار رکھنے کے لیے ظلم کیا اس ملک کے ساتھ کہ انہوں نے بر وقت قیمتوں میں اضافہ نہیں کیا۔ دوسرا، عوام خود ذمہ دار ہیں کہ دنیا میں گیس کا اتنا بے رحمانہ استعمال کہیں بھی نہیں ہوا۔ دہلی میں آج بھی سلنڈر چلتے ہیں، ہمارے ہاں چولہا بجھتا ہی نہیں ہے، ہم ایک تیلی جو ہے وہ بچانے کے لیے 500 کی 400 روپے کی گیس ضائع کر دیتے ہیں کہ چولہا بجھانا نہیں ہے ہم نے۔
ہمارے ہاں گیزر ہے تو وہ 24 گھنٹے چل رہا ہے، اور پانی جب ہماری مائیں صفائی کر رہی ہیں تو وہی گرم پانی استعمال ہو رہا ہے، وہ گیزر کا کسی کو احساس نہیں ہے کہ جی ہم گیس ضائع کر رہے ہیں۔ اب جب ایسی صورتحال ہو، مجھے حیرت ہوتی ہے کہ مہنگائی گیس میں تو ہوئی، بالکل ہوئی، کیونکہ قیمتیں بڑھائی گئیں، باقی کون سی مہنگائی ہوئی ہے؟ عجیب طوفان کی بات کی جاتی ہے۔ آلو کا جو کاشتکار ہے وہ پریشان ہے، آلو رول رہا ہے، سڑکوں پر پھینکا گیا، گاجر سستی ہے، باقی سبزیاں جو ہیں، کوئی ایک سبزی کا مجھے نام لیا جائے کہ یہ مہنگی ہو گئی ہے، پچھلے سال کے مقابلے میں کتنی مہنگی ہوئی ہے۔ قیمتیں کم ہوئی ہیں اس دفعہ سبزیوں کی، کیونکہ الحمدللہ اس دفعہ بہت اچھی کاشت ہوئی ہے ہماری۔ گندم کی قیمتیں 2013 کے بعد بڑھی ہی نہیں ہیں، 12 کے بعد، 12 میں گیلانی صاحب نے بڑھائی تھی، اور اس کے بعد ارشاد صاحب آپ ابھی بات کر رہے ہیں مہنگائی کا طوفان نہیں آیا، لیکن یہ جو گیس کے بلوں میں جو اضافہ ہوا ہے، عوام پریشان ہے، ان کو بتایا جا رہا ہے کہ بجلی کی قیمتیں نہیں بڑھیں، کتنی بڑھی ہیں؟ ایک دفعہ بڑھی، ایک دفعہ کم ہوئی ہے۔ پٹرول کی قیمتیں 2 دفعہ کم ہو چکی ہیں۔ دیکھیے ایک پروپیگنڈا ہے جو مسلسل کیے جا رہا ہے، اور ہم اس کا وکٹم بنتے چلے جا رہے ہیں۔ اتنی مہنگائی ہوئی ہے جتنی ہر سال دسمبر میں جب آپ گیزر چلائیں گے، جب آپ چولہا آپ کا جلے گا، مسلسل جلے گا، ہر دسمبر میں بل زیادہ آتے ہیں، ہر جون جولائی میں بجلی کے بل زیادہ آتے ہیں، وہ آپ کے استعمال پر ہیں۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں عوام کی تربیت بھی کرنی چاہیے، اور حکومت کو اتنا زیادہ ڈیفنس پہ بھی نہیں چلے جانا چاہیے، اور عوام کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے کہ جو چیز آپ جس طرح سے جتنا استعمال کریں گے اس کا آپ کو بل دینا پڑے گا۔ یہی ایک طریقہ ہے قوم کو آگے بڑھانے کا۔ جی ڈاکٹر حسن عسکری صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ گیس کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا ہے، گیس کے بلوں میں اضافہ، یہ واقعی اتنا اضافہ نہیں ہے، یا جنرلی اتنی گیس استعمال کی جا رہی ہے اور عوام کو پتہ نہیں ہے کہ وہ زیادہ گیس استعمال کریں، اس لیے بل بھی زیادہ آ رہے ہیں؟ حکومت کو جو ایجوکیٹ کرنا ہے وہ حکومت کا کام ہوتا ہے، لوگوں کو ایکسپلین کرے اپنی پالیسیز کی۔ یہ بات درست ہے کہ سوشل میڈیا یا ٹی وی کے اوپر جو جنگیں چل رہی ہوتی ہیں مختلف سیاستدانوں کی، تو اس میں جو الزامات لگ رہے ہیں ان کو ایکسپلین اگر آپ کر دیں تو بہت سے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ گیس کے بل جو بڑھے ہیں، وہ ایک تو پرائس بہت پہلے اکتوبر میں جس کا ابھی تذکرہ ہوا ہے بڑی ہے، اس کے علاوہ جو بلنگ کا سسٹم ہے اس کی وجہ سے بھی اس دفعہ بلز جو ہیں وہ زیادہ آئے ہیں۔ بجلی کا بل بھی بڑا ہے، کیونکہ اگر آپ بجلی کا ریٹ دیکھیں، پہلے جو منیمم ریٹ تھا 9 روپے 50 پیسے تھا، اب جو لیٹسٹ بل آیا ہے اس میں وہ 13 روپے کا منیمم سلیب کا جو بل ہے وہ 13 روپے کے حساب سے چارج ہوا ہے۔ تو لیکن یہ کنزمپشن جتنی ہے اس سے زیادہ بل آئے ہیں، مطلب مہنگائی ہے۔ انرجی ایکسپرٹ شاہد ستار صاحب سے ان کا ٹیک لیں گے۔ بالکل شاہد صاحب، مہنگائی تو ہو رہی ہے، کنزمپشن بھی زیادہ ہے، اور لوگ بے دریغ بھی استعمال کرتے ہیں، اور انرجی ضائع ہوتی ہے، پھر ایونچولی خمیازہ عوام کو ہی بھگتنا پڑتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ عوام کو اگر شعور دیا جائے تو کسی حد تک کاپ اپ کیا جا سکتا ہے اس مسئلے پر؟ جی سب سے پہلے تو میں بات کروں گا کہ جی یہ جو گیس کے نرخ بڑھے ہیں، یہ ایک اوگرا کی ڈیسیژن ہے جون 21 کی 2018 کی، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جی 1017 بلین روپے پچھلے سالوں سے سوئی ناردرن کے گورنمنٹ میں نے نہیں ادا ہونے دیے، کیونکہ انہوں نے گیس کی نرخ نہیں بڑھائے، اور وہ ریونیو شارٹ فال تھا، اور اس کی سدے بات کرنے کے لیے جو اوگرا نے کہا تھا کہ جی 300% آپ بڑھا دیں قیمتیں ڈومیسٹک گیس کی، جو کہ 110 والے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ عوام کو اب شعور دینے کی ضرورت بھی ہے؟ انرجی کرائسس تو ہے، اور جیسا کہ ارشاد صاحب کہہ رہے ہیں کہ عوام جو ہے بے دریغ استعمال کرتے ہیں گیس کا، اب پھر اگر بل بڑھ رہے ہیں ان کی کنزمپشن بھی اتنی زیادہ ہے، یہ عوام کو ماننا چاہیے۔ اچھا، میں سمجھ رہا تھا کہ میں آپ کو دکھائی نہیں دے رہا۔ دیکھیں مدیحہ، جو گراؤنڈ ریالٹیز دیکھنی چاہیے۔ گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں؟ گراؤنڈ ریالٹیز یہ ہیں کہ اگر آپ کا عوام کے ساتھ رابطہ ہو، اگر آپ بازاروں میں جائیں، اگر آپ محلوں میں جائیں، تو سینکڑوں ہزاروں لوگ گیس چوری کی استعمال کر رہے ہیں،
اور ان کا بل جو ہے وہ بھی وہ لوگ دے رہے ہیں جو چوری نہیں کر رہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ گیس کے اندر جو بیوروکریسی ہے اس نے گیس کا لیگل حصول اتنا مشکل بنایا ہے کہ وہ تقریباً ناممکن ہے. مثلا میں آپ کو دارالحکومت کی اسلام آباد کی 4 ایسی ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے نام بتا سکتا ہوں جن میں گیس رکی ہوئی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ سی ڈی اے سے این او سی لائیں, سی ڈی اے این او سی نہیں ہوتا. اور یہ میرے ذاتی علم میں ہے کہ سینکڑوں لوگوں نے رشوت دے کر لگایا ہوا ہے. دیکھیں آپ جب بھی پانی کو ایک جگہ سے بند کریں گے تو وہ دوسرا راستہ نکال دے گا. اتنی موٹی فائلیں ہو گئی ہیں لوگوں کی, 4 سال سے کورسپونڈنس چل رہی ہے, اپلیکیشنز. تو یہ حکومت کو سمجھنا چاہیے کہ کم از کم ایک طرف سے تو ریلیف لے. کم از کم لوگوں کو گیس وہ استعمال کر رہے ہیں, آپ لیگلی نہیں دے رہے, وہ چوری سے لے رہے ہیں. آپ کے کارندے جاتے ہیں آدھی رات کو, ان کو کنیکشن دے آتے ہیں, پیسے لے لیتے ہیں, اس کا بل کوئی نہیں آتا. ٹھیک ہے, تو کم از کم اتنا ریلیف تو لیں, اور کچھ نہیں چلیں 1/4 تو ریلیف ہو جائے گا. ٹھیک ہے. لیکن شاید سوال صاحب یہ ہے آپ کو کہ کیا ان لگتا ہے کو عقل انرجی کون کرائسس سکھائے؟ میں لیگل اور انلیگل گیس کنیکشنز کا بھی بڑا کردار ہے؟ دیکھیں جی, سب سے پہلی بات تو میں یہ کروں گا کہ یہ گورنمنٹ کا جو اقدام ہے کہ جی بڑے جو صارفین ہیں گیس کے, ان کی قیمتیں بڑھانا بہت صحیح ہے, اور جو کم گیس استعمال کرتے ہیں ان کا ریٹ کم زیادہ کرنا بہت اچھا اقدام ہے. اور اس سے بہتر گورنمنٹ نے ابھی تک میرے خیال میں کوئی ایسا اقدام نہیں لیا. اس کے بعد جو پرفارمنس ہے گیس کمپنیز کی, اور اس میں جو لیکیج ہے یو ایف جی کی, یہ تو بہت عرصے سے چلی آ رہی ہے, اور اس کو کم کرنا بہت حد تک کارگر ہوگا. اور اس کو کم کرنے کے لیے آپ کو ان کمپنیوں کو گورنمنٹ کے دائرہ کار سے نکالنا پڑے گا. اور گورنمنٹ کے دائرہ کار سے نکالنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ان کو نجکاری کرنی پڑے گی, اور نجکاری کے لیے آپ کو ان کو مختلف حصوں میں تقسیم کرنا پڑے گا. اور یہ سارے پلانز تو بالکل صحیح ہیں, لیکن آخر میں بات یہ آتی ہے کہ جی آپ گیس جو ہے وہ صرف 26% پاکستانیوں کو میسر ہے, باقی جو 74% پاکستانی ہیں ان کو تو گیس نہیں ملتی, ان کو آلٹرنیٹیو فیول ملتا ہے. آلٹرنیٹیو فیول کی پرائس جو ہے وہ گیس سے 7, 8, 9, 10% گنا زیادہ ہوتی ہے. تو اس لیے یہ کیا مناسب ہے کہ جی آپ کچھ لوگوں کو ایک سبسڈائزڈ یہ گیس دیں اور باقی سب جو ہیں وہ 7-8 گنا زیادہ قیمت دیں. شاہد ستار صاحب یہ فرمائیں کہ اب انرجی کا جو کرائسس ہے اس سے ہم نبرد آزما کیسے ہوں, کس طریقے سے عام آدمی کو, ہر آدمی کو برابر کے مواقع بھی ملیں اور ان کی جیب اجازت بھی دے کہ وہ مستفید ہو سکیں. گیس ہے یا مٹی کا تیل ہے یا بجلی ہے یا جو باقی چیزیں ہیں انرجی کے. دیکھیں جی, اس میں سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جی ہمارے ہاں اگر لوگ کہتے ہیں کہ گیس ڈومیسٹک گیس کم ہے تو یہ غلط بات ہے. آپ نے گیس کی جو ڈسکوری کے لیے گیس ایکسپلوریشن ہی نہیں کی, اور اگر وہ نہیں کی تو پھر آپ ڈومیسٹک گیس کم ہونے کا آپ گلہ کیوں کرتے ہیں؟ سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ آپ اپنی ڈومیسٹک گیس پروڈکشن بڑھائیں, اور اس کے بعد اس سے یہ ہے کہ آپ لوگوں کو مناسب قیمتوں پہ گیس
मतलब आपका यही कहना है कि गैस प्रोडक्शन कम है। डॉक्टर हसन अस्करी साहब, अगर गैस की प्रोडक्शन कम है और कंजम्पशन हम देखते हैं कि आवाम की बहुत ज्यादा है, फिर गैस के बिल तो ज्यादा आएंगे, लेकिन आवाम तो शोर मचा रहे हैं कि बहुत ज्यादा महंगाई हो रही है और अब तो गैस भी बिल्कुल नापैद है, मिल ही नहीं रही कराची में। तो फिर इसका फौरी हल क्या होगा? क्योंकि एक दिन के अंदर तो तमाम स्ट्रक्चर नहीं बन सकता, तमाम स्ट्रेटजी सेट नहीं हो सकती। डॉक्टर हसन अस्करी साहब, मुझे इजाज़त दीजिए एक बात कहने की। अगर आप आवाम से पूछना है ना, तो आवाम तो कहेंगे कि आपको गैस मुफ्त देनी चाहिए, बिजली भी मुफ्त देनी चाहिए। क्योंकि 74% को तो मिल ही नहीं रही, ऑब्वियसली वो चोरी कर रहे हैं। जी देखिए, उसमें दो तीन पहलू हैं इसके अंदर। देखिए, अगर गैस निकल नहीं रही या निकाली नहीं जा रही, जाहिर है ये गैस को ज़मीन से निकालना कोई आवाम का काम तो नहीं है ना। गैस का जो कंज्यूमर है वो तो जाके गैस के लिए खुदाई नहीं करेगा, ये काम हुकूमतों का होता है, किसी भी हुकूमत का होता है। जिसका मतलब ये है कि पॉलिसी उनकी डिफेक्टिव है, वो अपने सहूलत से पॉलिसी बनाते हैं। जो डिमांड के हिसाब से आपको पॉलिसीज़ को करना चाहिए, और उसके अलावा कोशिश करनी चाहिए कि गैस आप ज़्यादा डिस्कवर कर सकें। लेकिन यहाँ एक और मामला भी है, सबसे ज़्यादा गैस प्रोविंशियल लेवल पे सिंध में प्रोड्यूस होती है, वहीं सबसे बड़ा क्राइसिस हमें इस वक्त नज़र आता है, जिससे आप एक झगड़े की बुनियाद जो है पैदा कर देते हैं। उसके अलावा जहाँ तक गैस के लोग बगैर बिल दिए गैस इस्तेमाल करते हैं, तो अगेन ये काम हुकूमत का होता है कि वो अपने कारिंदों को देखे। और फिर ये बात सही कही गई है। जी इज़हार साहब, देखिए, ये जो कहा है इन्होंने, जो हमारे दोस्त हैं जिनके बारे में आपने फरमाया है कि वो गैस के शोबे से शायद ताल्लुक़ रखते हैं, ये बात सही नहीं है कि कम इनकम लेवल जो है उनके रेट्स नहीं बढ़े। मुझे टैक्सी वालों ने, मुझे आम सब्ज़ी के दुकानदारों ने और बहुत से इस तबकात ने बताया है कि उनके गैस के बिल जो हैं वो अनएक्सपेक्टेडली और अनप्रेसिडेंटेडली बहुत ज़्यादा आए हैं। तो ये बात तो सही नहीं है। दूसरा बात जो उन्होंने कहा है कि 26% सिर्फ जो है वो गैस पर हैं, वो 26% ही तो मैटर करते हैं ना, उनके भी वोट हैं, वो शहरों में रहते हैं। बहरहाल गवर्नमेंट को चाहिए कि इसके बारे में कोई रेडिकल पॉलिसी इख्तियार करे, कोई बेसिक चेंजेस लाए। और ये जो गैस कंपनियां हैं ये लकीर की फ़कीर हैं, वही इनका बिलिंग का सिस्टम है। अच्छा, इनको ऊपर से पुलिस भी इनके लिए स्पेशल पुलिस स्क्वाड्स होने चाहिए जो इनकी चोरी पकड़ें। अगर आप इसी तरह पुराने ढर्रे पर चलते रहे और गैस के वही ब्यूरोक्रेट हुकूमत को एडवाइस देते रहेंगे, अपना फायदा है, महकमों के मुलाजिम साहब, एक एहतजाज पूरे मुल्क में इस बात पर भी होना चाहिए कि ये जो गैस चोरी होती है ये नहीं होनी चाहिए। गैस चोरी के खिलाफ एहतजाज होना चाहिए। और अगला जो बहरान पानी का आ रहा है, जिस तरह हम बेदर्दी से पानी इस्तेमाल कर रहे हैं, कल को उस पर भी हम रो रहे होंगे। हमें भी कोई यही होगा कि एक अवेयरनेस कैंपेन, मीडिया में बिल्कुल अपना किरदार, हर इंडिविजुअल भी। आज के प्रोग्राम का वक्त हुआ खत्म, मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।